اللہ نے نیٹ کر تمام کی نظر الف اللہ دے الف اللہ دے بخش ہار کہڑا پلے مشرے خرچ نہ
جاؤ، میرا رب مجھے نہیں منظور رہی، صدا بہار زمین سپاگے کبھی خزانہ آیا بے، خوبر فیض ہزارہ تائیں ہر بکا پل کھاوے، خشکہ جنہ قدر نہیں میرا، میں سائے بلو بڑے آئیاں، میں گلیاں دروڑا کوڑا میں چڑھایا سائیاں، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ سب کی حاضری قبول فرمائے، میں ایک دفعہ پھر اعلان درگاہ تمام قابل کیا تھا میرے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے بندہ نے چیز کا مدد فرمایا اور مجھے بھی محفل میلاد بھی یعنی کیا شرف حاصل ہوا، دعا اللہ تعالیٰ میری حاضری قبول منظور فرمائے، کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معذرت۔